अस्सलाम वालेकुम डियर मेंबर्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है खैरियत से होंगे। सबसे पहले तो आई एम रियली सॉरी, कल आप लोगों से वादा किया था कि बुक आप लोगों तक पहुंचा दूंगा, लेकिन अल्लाह के कामों में किसकी मर्ज़ी। जो मेंबर्स मुझे करीब से जानते हैं उनको मालूम है कि मेरी तबीयत आजकल ख़राब है थोड़ी। तो कल भी ये हुआ कि अचानक तबीयत ख़राब हो गई, जिसकी वजह से काम थोड़ा लेट हुआ। और तबीयत की ख़राबी की वजह ये भी है कि ये आप लोग देख सकते हैं, ये कल से मैंने सारा का सारा खुद अकेले स्कैन कर लिया है, एक एक पेपर, एक एक पेज। और ये आप देख सकते हैं, ये 4th 5th 6th 7th 8th मुकम्मल वन लाइनर एमसीक्यूज़ का कोर्स है, जिसको मैं बुक की शक्ल आज दूंगा। ये इसमें जो मुश्किल मरहला था ये स्कैनिंग का ही था। स्कैनिंग मुकम्मल हो चुके हैं, अब इंशाल्लाह सेटिंग बस हो जाएगा घंटे 2 घंटे में। अभी मैं आप लोगों के सामने इस सिलसिले में हाजिर हुआ हूँ कि जैसे कि आप सबको मालूम है कि प्रीवियस ईयर जो बुक मैंने शेयर की थी वो आज हज़ारों, बल्कि मैं यूँ कहूँगा क्योंकि मुझे उसका अंदाज़ा हो रहा है जहाँ जहाँ से मुझसे उस बुक की वजह से रब्ता हो रहा है कि ये लाखों लोगों तक पहुँच चुके हैं वो प्रीवियस ईयर की बुक। क्योंकि सिंध में अभी टेस्ट हुए थे, पीएसटी जीएसटी वगैरह, जो आईबीए आई थिंक उन्होंने टेस्ट लिया था। उस सिलसिले में भी ये बुक्स वहाँ बहुत ज़्यादा शेयर हुआ था। लोग मुझसे रब्ता कर रहे थे, दुआएं दे रहे थे, मुझसे मज़ीद नोट्स का मुतालबा कर रहे थे। लेकिन एक तो ये वो बुक था जो था वो पीएचडी के लिए था, लेकिन फिर भी आगे सीटी वगैरह के लिए भी मुफीद था। तो लोग मुझसे मज़ीद कह रहे थे कि मैं आगे इस पे काम करूं। तो आगे काम जारी इंशाल्लाह आप लोग देख रहे हैं। और साइंस जो है वो 8 तक मुकम्मल हो गई। यहाँ पे मैं ये आप लोगों से ये बात इसलिए शेयर कर रहा हूँ कि आपको अंदाज़ा होगा कि जो बुक अभी मैं ये साइंस बुक अभी मैं शेयर करूँगा पीडीएफ फॉर्म में आप लोगों के साथ, तो ये 2-3 दिन के अंदर मेरे व्हाट्सएप के जो ग्रुप्स हैं, जो फेसबुक ग्रुप्स हैं, इसके ज़रिए से हज़ारों लोगों तक पहुँच जाएगा। तो ये मेंबर्स के लिए इंशाल्लाह फ्री है, पीडीएफ फॉर्म में ये मुकम्मल फ्री है। बाकी मैंने प्रिंट का भी आप लोगों से कहा था कि प्रिंट किया फॉर्म में आप लोगों को कैसे मिलेगा। यहाँ पे जो कारोबारी हजरात हैं जो मुझे देख रहे हैं, जिनके इदारे हैं स्कूल्स वगैरह, और वो अपने इदारे या कारोबार का इश्तिहार चलाना चाहते हैं, हज़ारों लाखों लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं, तो वो मुझसे रब्ता कर सकते हैं। उनके इश्तिहारात मैं इस बुक में शामिल करूंगा, और ये सिर्फ़ और सिर्फ 10 इश्तिहार होंगे। 10 इश्तिहार के लिए आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। 10 ऐसे लोग जो मुझसे पहले रब्ता करेंगे, उनके इश्तिहार इदारे वगैरह के मैं इस बुक में शामिल करूंगा। और आप लोगों को पता है कि जब ये इश्तिहार इसमें शामिल होंगे और पीडीएफ को मैं लॉक करके शेयर करूंगा, तो कोई इन इश्तिहारात को इस बुक से नहीं निकाल सकता। और ये जब भी शेयर होगा तो आप लोगों को और आपके इदारे का इश्तिहार जो है वो भी इसके साथ शेयर होता रहेगा। ये एक बेहतरीन किस्म की एडवर्टीज़मेंट होगी आपके इदारे और आपके कारोबार की। यहाँ पे मेंबर जो है वो ये सोचना ना शुरू करें कि वो सर ने तो कारोबार शुरू कर दिया है। ये इससे जो पैसे मैं ले रहा हूँ इन इश्तिहारात से, ये इंशाल्लाह अच्छे मकसद के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं, जो कि मेरे जहन में है। बाद में वो आइडियाज़ भी फिर मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। तो 10 ऐसे लोग जो इस बुक में अपना इश्तिहार शामिल करना चाहते हैं, वो मुझसे कल दोपहर 11 बजे तक, कल 18 तारीख़ है, 18 जनवरी 2022 दिन 11 बजे तक
رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ لوگوں نے کرنا ہے کہ مجھ سے اس واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کرنا ہے، اور اپنے ادارے کا جو پکچر آپ لوگوں کے پاس یقیناً ہوگی، ایڈورٹیزمنٹ کی پکچر میں جو اشتہار ہوگا آپ کے ادارے کا، وہ آپ نے مجھے واٹس ایپ کرنا ہے۔ باقی پروسیس، فیس وغیرہ پھر میں آپ لوگوں کو واٹس ایپ پہ بتا دوں گا۔ تو پھر میں 11 بجے کے بعد اس کو لاگ کروں گا، اور پی ڈی ایف فارم میں اس کے بعد آپ لوگوں کے ساتھ دن 12 بجے کے بعد، دن 12 بجے انشاءاللہ ایگزیکٹ دن 12 بجے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر لوں گا واٹس ایپ گروپ پہ، اور فیس بک پہ بھی میں آپ لوگ بتا دوں گا۔ جو ممبرز جو ہیں وہ واٹس ایپ گروپ میں ایڈ نہیں ہے، وہ پھر مجھ سے رابطہ کرنے واٹس ایپ گروپ میں ایڈ کر لوں گا آپ لوگوں کو۔ دوسری اہم بات یہ کہ ووٹنگ ہم نے شروع کی تھی کہ نیکسٹ کون سا سبجیکٹ شروع کر لیں، تو نیکسٹ سبجیکٹ جو ہوگا وہ، کیونکہ میتھس ہم نے سٹارٹ بھی کیے تھے، کچھ ویڈیوز آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر چکا ہوں۔ میتھس کے لیے ووٹنگ بہت زیادہ آئی، ہم نے ووٹنگ کے لیے فیس بک، واٹس ایپ اور یوٹیوب، اس کے ذریعے سے ہم نے ووٹنگ کی تھی، اور ٹوٹل جو تقریباً میں نے سارے کمنٹس وغیرہ دیکھتے ہیں تو میتھس کا بہت زیادہ جو ہے وہ اصرار بھی آئے کہ آپ میتھس کے نوٹ شروع کر لیں۔ تو کل سے آپ کو جو پہلا باب ہم نے 4th 5th کا وہ ہم ختم کر چکے ہیں، اور دوسرے میں ہم نے کام شروع کیا تھا ویڈیوز کے ذریعے۔ تو پہلے 2 باب انشاءاللہ، پہلا باب آپ کو کل مل جائے گا میتھس کا، اس کے بعد پھر آگے اس پہ ویڈیوز اور نوٹس ایک ساتھ چلتے جائیں گے۔ زیادہ میتھس میں زیادہ ٹائم نہیں لگے گا انشاءاللہ، کوشش ہوگی کہ 2 ہفتوں کے اندر یہ سب کچھ مکمل کر لیں۔ سائیڈ میں میتھس کے ساتھ ہم یا اردو یا انگلش یا اسلامیات، اس میں سے ایک سبجیکٹ میں سائیڈ میں ضرور شروع کروں گا، کیونکہ میتھس کے بعد اتنا ٹائم ہوگا انشاءاللہ، وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ پھر نوٹ فارم میں شیئر کرتا رہوں گا۔ ایک بار پھر آپ تمام ممبر سے میں ریئلی سوری کہتا ہوں کہ یہ بک جو ہے یہ تھوڑا ڈیلے ہو گیا ہے، لیکن بک ڈیلے کرنے کا مقصد وہی ہے جو آپ لوگوں سے میں نے شیئر کیا، کہ اس کے ذریعے سے جو انکم مجھے آ رہی ہے وہ ایک اچھے مقصد کے لیے استعمال کرنے کا ارادہ ہے میرا۔ تو آپ لوگ بھی تھوڑا گزارا کر لیں، انشاءاللہ کل 12 بجے تک یہ بک آپ لوگوں کو فری مل جائے گی پی ڈی ایف فارم میں۔ اور ایک ریکویسٹ ہے آپ سے، ایک ریکویسٹ میں نے کی تھی کہ یوٹیوب کے حوالے سے کہ میرے یوٹیوب چینل پہ آپ لوگ رسپانس دیتے رہیں، تو ماشاءاللہ بہت اچھا رسپانس آ رہا ہے آپ لوگوں کا، اور زیادہ سپورٹ کی ضرورت ہے مجھے تاکہ جو چینل ہے یہ پروموٹ ہو جائے آگے۔ ریکویسٹ یہ تھی میری کہ یہ پیغام جو ابھی میں نے یہاں پہ شیئر کیا کہ ایسے اداروں یا ایسے کاروباری حضرات جو اس بک میں آگے پھر میتھس کے اور پھر سوشل سٹڈی پھر انگلش ان میں اشتہار دینا چاہتے ہیں، وہ 10 اشتہار والے میں کل 11 بجے تک سلیکٹ کروں گا جو پہلے رابطہ کریں گے۔ اس کے بعد باقی جو ہیں وہ آگے جو بکس ہوں گے اس کے لیے ایڈوانس مجھ سے بکنگ لے سکتے ہیں، ان کے میں ایڈوانس میں لکھ لوں گا۔ جب بک تیار ہوگی تو آپ فی پے کر کے میں آپ کو بتا دوں گا کہ آپ کا اشتہار جو ہے وہ ڈن ہو گیا ہے بک میں۔ تو میرے اس پیغام کو ایسے اداروں اور ایسے کاروباری حضرات تک ضرور پہنچائیں۔ جو کاروباری حضرات جو اداروں کے سربراہ مجھے دیکھ رہے ہیں وہ مجھ سے واٹس ایپ نمبر پہ براہ راست بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو کل 11 بجے تک یہ ٹائم ہے آپ لوگوں کے پاس۔ تو ڈیئر ممبرز، ابھی میں واپس جاؤں گا اور جو بک ہے اس پہ کام انشاءاللہ ابھی میں سیٹنگ کے لیے اس پہ کام شروع کر رہا ہوں۔
تو دعاؤں میں یاد رکھیں، بیمار بندہ ہوں، عاجز بندہ ہوں، آپ لوگوں کی دعائیں انشاءاللہ میری صحت واپس لا سکتی ہے، تو دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں تاکہ آپ کا سر آپ لوگوں کے لیے فٹ رہے اور آپ لوگوں کو ایسے مواد جو ہے وہ پہنچاتا رہے۔ ڈیئر ممبرز، خوش رہیں اور خوشیاں بانٹیں۔ زندگی بہت مختصر ہے، انسان پہ طرح طرح کے حالات آتے رہتے ہیں، ہر قسم کے حالات میں خود کو ایڈجسٹ کرنا اور خوش رکھنا سیکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ